الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا وقال الله تعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وقال الله تعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة وقال النبي صلى الله عليه وسلم ليأتين على الناس زمان لا يبقى أحد إلا أكل الربا فإن لم يأكله أصابه من بخاريه رواه أبو داود وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الراشي والمرتشي رواه أبو داود ولعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه وقال هم سواء رواه مسلم صدق الله العظيم. میرے انتہائی واجب الاحترام قابل صد احترام بھائیو دوستو اور بزرگو, میں نے آپ کے سامنے قرآن کریم کی چند آیات اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات میں سے چند حدیثیں پڑھی ہیں. جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی اس میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں الذین یأکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطہ الشیطان من المس, کہ وہ لوگ جو دنیا میں سود کھاتے ہیں وہ قیامت کے دن جب اپنی قبروں سے اٹھیں گے ان کی حالت ایسی ہوگی گویا کہ شیطان نے انہیں چھو کر پاگل اور مجنون بنا دیا ہوگا. ذالک بانہم قالوا انما البیع مثل الربا, اور اس کی وجہ یہ تھی کہ یہ لوگ دنیا میں کہتے تھے کہ سود تو اس طرح ہے جس طرح بے و شرا ہے, جس طرح خریدنا فروخت کرنا درست ہے گویا کہ اس طرح سود کھانا بھی درست ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں احل اللہ البیع وحرم الربا, حالانکہ اللہ نے بے کو حلال کیا ہے اور اللہ نے سود کو حرام کیا ہے. قرآن کریم کی اس آیت میں اللہ رب العزت نے ان لوگوں کے بارے میں فرمایا کہ جو دنیا میں سود کھاتے تھے جب یہ لوگ اپنی قبروں سے اٹھیں گے ان کی حالت یہ ہوگی گویا کہ ان کو شیطان نے چھو کر پاگل بنا دیا ہوگا, ان کے ہوش و حواس کام نہیں کریں گے. جس طرح کہ کسی آدمی پر جنون ہو, کوئی آدمی مرغی کی بیماری میں مبتلا ہو, کوئی آسیب زدہ ہو تو کبھی دائیں طرف گرتا ہے کبھی بائیں طرف گرتا ہے, اسے اپنا علم نہیں ہوتا, ایسی ہی ان کی یہ حالت ہوگی. حضرت سعید بن جبیر رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کی تشریح فرماتے ہیں,
امام ابن ابی شیبہ رحمۃ اللہ علیہ نے مصنف ابن ابی شیبہ میں نقل کیا، فرماتے ہیں فَإِنَّهُ يُبْعَثُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مَجْنُونًا مَخْنُوقًا، انہیں قیامت کے دن جب قبروں سے اٹھایا جائے گا یہ لوگ مجنون اور پاگل ہوں گے، اور ان کی حالت ایسی ہوگی جیسے کوئی ان کا گلا گھونٹ رہا ہو، جیسے کسی کا گلا دبایا جائے اس وقت اس کے چہرے کی رنگت تبدیل ہو جاتی ہے، مختلف آوازیں اس کے منہ سے نکلتی ہیں، اسی طرح یہ حالت ہوگی ان کی جو دنیا میں سود کھانے والے تھے۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں کسی گناہ کے بارے میں یہ نہیں فرمایا کہ جو آدمی یہ گناہ کرے گا تو اس کے ساتھ اللہ اور اللہ کے رسول کا اعلان جنگ ہوگا سوائے سود کے گناہ کے۔ قرآن کریم میں الف لام میم سے لے کر والناس تک آپ پڑھ لو، صرف ایک گناہ ایسا ہے سود کا کہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا الربا اضعافا مضاعفا، ایمان والو تم سود کو نہ کھاؤ دگنا چگنا کر کے، یعنی تم یہ سمجھتے ہو کہ سود کھانے سے تمہارا مال ڈبل ہو جائے گا، مال بڑھ جائے گا، یہ مال حقیقت میں اللہ کے ہاں نہیں بڑھتا۔ یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اللہ تعالیٰ سود کے مال کو مٹا دیتا ہے، صدقے کے مال کو بڑھا دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں سود کے پیسے کو مٹا کر ختم کر دیتا ہوں، اور جو میرے راستے میں خرچ کرتا ہے ایسے صدقے کے مال کو میں بڑھا دیتا ہوں۔ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین، اے ایمان والو تم لوگ سود سے بچو اور چھوڑ دو جو باقی ماندہ سود میں سے ہے اگر تم لوگ ایمان والے ہو۔ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا، اگر تم سود لینے سے باز نہ آئے، فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف سے تمہارے لیے اعلان جنگ ہے۔ نماز کے چھوڑنے پر یہ نہیں فرمایا کہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ ہے، زکوٰۃ کے چھوڑ دینے پر، حج کے نہ کرنے پر، معاملات کی عدم خرابی پر، والدین کی نافرمانی پر، یعنی کوئی گناہ ایسا نہیں ہے پورے قرآن میں جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہو کہ میرے اور میرے رسول کی طرف سے اعلان جنگ ہے سوائے سود کے گناہ کے۔ اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے یہ کتنا بڑا گناہ ہے۔ مفسرین نے لکھا ہے فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ میں تنوین برائے تعظیم ہے، یعنی اس کے لیے بہت بڑی جنگ کا اعلان ہے۔ اب اللہ جب کسی کے ساتھ جنگ کرے اللہ کو کون شکست دے سکتا ہے؟ مخلوق کی بھلا کیا مجال کہ وہ خالق کائنات کو شکست دے؟ مخلوق میں کہاں اتنی طاقت کہ رب لم یزل کو وہ شکست دے؟ تو اللہ فرماتا ہے میں بھی اس کے ساتھ اعلان جنگ کرتا ہوں اور میرا حبیب بھی۔ انسان کی جب کسی کے ساتھ جنگ ہوتی ہے وہ اس کا سب سے قیمتی سرمایہ ضائع کرنا چاہتا ہے، اور انسان کے پاس سب سے قیمتی سرمایہ ایمان ہے۔ جب زندگی سود کھانے میں گزر جاتی ہے تو دیکھا یہ گیا ہے کہ عموماً ایسے لوگوں کو ایمان کی توفیق نہیں ملتی، خاتمہ بالخیر نہیں ہوتا، اور اگر بظاہر خاتمہ ہو بھی جائے عذاب قبر میں یہ لوگ دائمی طور پہ مبتلا رہتے ہیں، زندگی کا سکون اور اطمینان ان سے ختم ہو جاتا ہے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ اتنا بڑا گناہ ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آپ نے فرمایا لَيَأْتِيَنَّ عَلَى النَّاسِ زَمَانًا، لوگوں پہ ضرور بے ضرور ایک زمانہ ایسا آئے گا لَا يَبْقَى أَحَدٌ إِلَّا أَكَلَ الرِّبَا، روئے عرض پہ کوئی انسان باقی نہیں رہے گا مگر ہر آدمی سود کھانے والا ہوگا۔ فَإِن لَّمْ يَأْكُلْهُ أَصَابَهُ مِنْ بُخَارِهِ، اگر کوئی سود کھانے والا نہیں بھی ہوگا تب بھی وہ سود کے دھوئیں سے بچ نہیں سکے گا۔ اگر کوئی سود کھانے والا نہیں بھی ہوگا وہ بھی سود کے دھوئیں سے بچ نہیں سکے گا، اشارہ ہے کسی نہ کسی طرح سود کے معاملے میں وہ مبتلا ہوگا۔ آج جو ہمارا کاروبار ہوتا ہے، بیع و شراء ہوتی ہے، عموماً بینکوں کے ذریعے سے ہوتی ہے، اور اکثر بینکوں کا نظام سود پر مبنی ہے۔
न चाहते हुए भी वो किसी न किसी सूद में मुब्तला हो जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फरमाया लाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकिल रिबा व मुकिलहु व कातिबहु व शाहिदैहि व कालहुम सवा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह की लानत हो सूद खाने वाले पर, सूद खिलाने वाले पर, सूद के मामले पे गवाह बनने वाले पर, सूद के मामले को लिखने वाले पर। फरमाया हम सवा उन, ये लानत में सब बराबर है। सूद खाने वाले पर भी लानत, खिलाने वाले पर भी लानत, उस मामले के गवाह बनने वाले पर भी लानत, उस मामले को लिखने वाले पर भी लानत। ये लानत करने वाला कोई आम इंसान नहीं, इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और लानत किसे कहते हैं कि वो अल्लाह की रहमत से दूर हो जाए। आज हम दुनिया में किसी नेक आदमी की बददुआ से डरते हैं, फलां की बददुआ से बचना नुकसान ना हो जाए, लेकिन इमामुल अंबिया की बददुआ से नहीं बचते कि आपने फरमाया उस पर अल्लाह की लानत हो जो सूद खाता है, खिलाता है, या उस मामले पर गवाह बनता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुनन इब्ने माजे की रिवायत है, आपने फरमाया अर्रिबा सबऊन हुबन अयसरुहा अय्यन के हर रजुल उम्महु। सूद के 70 गुना हैं और उनमें सबसे छोटा गुना ये है कि कोई इंसान अपनी माँ के साथ बदकारी करे, जिना करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सूद के गुना के 70 दर्जात हैं। अयसरुहा सबसे छोटा दर्जा गोया इस गुनाह का ये है कि अय्यन के हर रजुल उम्महु, कि कोई इंसान माज अल्लाह अपनी माँ के साथ बदकारी करे। अब ये कितना बड़ा गुनाह है, फरमाए सूद के 70 गुनाहों में ये सबसे छोटा है, तो जो सबसे बड़ा होगा वो किस कदर सख्त होगा। हजरत काब अहबार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मुसनद अहमद की रिवायत है, फरमाने लगे कि अगर मैं 33 मरतबा जिना कर दूँ ये मुझे पसंद है इससे कि मैं सूद का एक दिरहम खा लूँ, सूद का एक दिरहम खा लूँ ये मैं इससे बड़ा गुनाह समझता हूँ कि कोई 33 मरतबा जिना कर दे। और एक रिवायत में 36 मरतबा का तज़किरा आया है। इससे मालूम होता है कि सूद का गुनाह बहुत बड़ा गुनाह है। सही बुखारी की रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की नमाज के बाद सहाबा इकराम की तरफ मुतवज्जे हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी, आप पूछते थे किसी ने कोई ख्वाब देखा है तो मुझे बताओ ताकि मैं तुम्हें उसकी ताबीर बताऊं। उस दिन इत्तेफाक से किसी ने कोई ऐसा ख्वाब नहीं देखा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं तुम्हें अपना ख्वाब सुनाता हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं सोया हुआ था, दो आदमी ख्वाब में आए और मुझे लेकर चले। ये आने वाले हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम थे और इनके साथ दूसरे फरिश्ते थे। फरमाया मुझे लेकर चले, ख्वाब में मैंने देखा कि मैं एक जगह पर पहुंचा और एक शख्स को आज़ाब हो रहा था, और आज़ाब इस तरह था कि लोहे की सलाखें ली जाती थीं और उसके मुंह में दाखिल की जाती और उसके जबड़े फट जाते और वो सलाखें उसकी गुद्दी से निकल जाती। थोड़ी देर के बाद फिर ये मुंह जुड़ता, दोबारा ये सलाखें उसके मुंह में दाखिल की जाती और ये उसके पीछे गुद्दी से निकल आती और वो शख्स बड़े आज़ाब में मुब्तला था। मैंने पूछा ये कौन है, फरमाया आगे चले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते मैं आगे गया और मैंने देखा कि एक शख्स है जो बड़े सख्त आज़ाब में मुब्तला है, कि वो नीचे लेटा है और एक आदमी बड़ा पत्थर लाता है, उसके सर पे ज़ोर से मारता है, उसके सर के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं और ये पत्थर लुढ़क कर आगे चला जाता है। फिर वो शख्स वो पत्थर लेने जाता है, उठाकर दोबारा लाता है और इसका सर दोबारा दुरुस्त हो जाता है, फिर वो दोबारा मारता है तो सर के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं। मैंने पूछा ये कौन है, तो फरमाया कि आगे चलिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते मैं आगे बढ़ा, मैंने देखा कि चंद लोग आज़ाब में हैं और एक तंदूर है, उस तंदूर का मुँह ऊपर से बंद है, छोटा सा है, और नीचे से वो बड़ा कुशादा है, और उसके नीचे आग लगी हुई है और वो आग ऐसी तेज़ है कि उसमें जलने वाले जब जलते हैं तो यूँ आग की शुआओं पे ऊपर तक आ जाते हैं और फिर जब वो शुआएँ बुझने लगती हैं दोबारा नीचे आ जाते हैं,
برہنہ مرد اور برہنہ عورتیں تھیں، سخت عذاب میں مبتلا تھے، آگ کے تنور میں تھے۔ میں نے پوچھا یہ کون ہیں؟ فرمایا آگے چلیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے میں آگے بڑھا اور میں نے دیکھا کہ ایک نہر ہے جس میں خون ہی خون ہے، اور ساری نہر کے اندر خون جاری ہے، اور ایک آدمی اس خون کی نہر میں، وہ باہر نکلنا چاہتا ہے، کنارے کی طرف آنے لگتا ہے، لیکن وہ پتھر اس کے منہ پہ مار دیے جاتا ہے اور دوبارہ اس کو اسی خون کی نہر میں لوٹا دیا جاتا ہے، پھر وہ آنے لگتا ہے، پھر مار دیا جاتا ہے۔ میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ اب جبرائیل امین نے ان کی وضاحت فرمائی۔ یہ صحیح بخاری کی روایت ہے، فرمائے کہ آپ نے جو سب سے پہلے آدمی کو دیکھا کہ جس کے منہ میں سلاخیں داخل کی جا رہی تھیں اور وہ پیچھے سے نکل رہی تھیں اور اس کے جبڑے پھٹ جاتے تھے، یہ وہ انسان تھا جو دنیا میں جھوٹ بولتا تھا اور اس کے جھوٹ کا چرچا ہوتا تھا اور اس کا جھوٹ آفاق میں پھیل جاتا تھا، یعنی لوگوں کو بھٹکانے کے لیے، گمراہ کرنے کے لیے، اپنے کاروبار کو ترویج دینے کے لیے۔ جس طرح آج کل لوگ جھوٹ بولتے ہیں، تو کہا یہ جھوٹا انسان تھا، یہ اس کی سزا ہے۔ آپ نے پوچھا یہ دوسرا آدمی جو سزا میں تھا، یہ کون تھا؟ فرمایا کہ یہ وہ شخص تھا کہ جس کے سر پہ پتھر مارا جاتا اور سر کے ٹکڑے ہو جاتے، یہ وہ تھا جس نے دنیا میں قرآن سیکھا، قرآن پڑھا، لیکن نہ راتوں کو قرآن پڑھتے ہوئے قیام کیا، نہ دن میں قرآن پر عمل کیا، نہ قرآن کی تلاوت کی، قرآن کو پسے پش ڈال دیا، یہ اس کی سزا ہے۔ یعنی قرآن یہ پڑھا ہوا تھا لیکن قرآن پر اس نے عمل نہیں کیا۔ آج ہم دیکھتے ہیں ہماری زندگیوں میں بھی یہی بات ہے، قرآن پڑھ تو لیتے ہیں، تلاوت کرنے کی توفیق نہیں ہوتی، قرآن کے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق نہیں ہوتی، قرآنی احکامات کو زندگی میں لانے کی توفیق نہیں ہوتی۔ فرمایا کہ یہ تیسرے لوگ کون تھے؟ حضرت جبرائیل نے فرمایا یہ وہ لوگ تھے کہ جو آگ کے تنور میں جل رہے تھے، برہنہ مرد اور عورتیں تھیں۔ کہا یہ وہ ہیں جو دنیا میں زنا کرنے والے مرد اور عورتیں، جنہوں نے دنیا میں زنا کیا تھا، یہ زانی مرد اور عورتیں ہیں جو آگ کے اس تندور میں جل رہے ہیں۔ آگ بلند ہوتی ہے تو اوپر، ورنہ یہ نیچے آ جاتے ہیں۔ فرمایا کہ یہ چوتھا آدمی کون تھا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل امین نے آپ سے کہا یہ چوتھا وہ تھا جس کو آپ نے خون کی نہر میں دیکھا، وہ باہر آتا، دوبارہ اس کو پتھر مار کے اندر کرتے۔ کہا یہ دنیا میں سود کھانے والا آدمی تھا، یہ دنیا میں سود خور تھا، تو گویا کہ خون کی نہر میں دوسروں کا خون چوسنے والا تھا۔ غریب آدمی قرضہ مانگنے جاتا تو یہ سود پہ دیتا، اور دوسروں کے مال سے یہ ناجائز اپنی آمدنی حاصل کرتا، دوسروں کا خون چوستا تھا۔ آج اس کو خون کے عذاب میں مبتلا کیا گیا اور یہ باہر نکلنا چاہتا ہے، لیکن یہ باہر آ نہیں سکتا، دوبارہ فرشتہ اسے پتھر مار کے اندر لوٹا دیتا۔ تو یہ چار گناہگار تھے جو چار مختلف عذابوں میں مبتلا تھے، تو ان میں سے ایک کون تھا؟ سود کھانے والا۔ اس لیے میں نے عرض کیا سود کھانا ایک بہت بڑا گناہ ہے۔ احادیث مبارکہ میں اس گناہ پر بڑی سخت وعیدیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی۔ آپ نے فرمایا اجتنب السبع الموبقات، سات گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا جو انسان کو ہلاک کر دینے والے ہیں۔ نمبر ایک الشرک باللہ، اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرانا۔ نمبر دو والسحر، کسی پر جادو کرنا۔ نمبر تین وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق، کسی انسان کو ناحق قتل کرنا۔ نمبر چار واکل الربا، سود کھانا۔ نمبر پانچ واکل مال اليتيم، یتیم کے مال کو کھانا۔ نمبر چھ والتولي يوم الزحف، میدان جنگ سے پیٹھ پھیر کر بھاگنا۔ اور نمبر سات وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات، پاک دامن مومن عورتوں پر تہمت لگانا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سات گناہوں کا تذکرہ فرمایا کہ اجتنب السبع الموبقات، ان گناہوں سے بچنا یہ تم کو ہلاک کر دیں گے۔ ان گناہوں میں ایک گناہ آپ نے فرمایا اکل الربا، وہ سود کھانے کا گناہ۔ اس سے انسان اندازہ کر سکتا ہے کہ شارع کی نظر میں یہ کتنا بڑا گناہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہلاک کرنے والے گناہوں میں جس گناہ کا تذکرہ فرمایا یہ وہ گناہ ہے۔ تو سود ایک بڑا گناہ ہے، آج انسان اس سے اپنے آپ کو خاص طور پہ بچائے۔ آج ہمارے معاشرے میں دو گناہ بڑھتے جا رہے ہیں، نمبر ایک سود کا گناہ، نمبر دو رشوت کا گناہ۔
نمبر ایک سود کا گناہ، نمبر دو رشوت کا گناہ۔ سنن ابی داؤد کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی، لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الراشی والمرتشی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس پر اللہ کی لعنت ہو جو رشوت لینے والا ہو یا جو رشوت دینے والا ہو، آپ نے دونوں پر لعنت فرمائی۔ اس سے معلوم ہوا کہ کتنا بڑا گناہ ہے کہ صاحب شریعت اس گناہ پر لعنت فرما رہے ہیں۔ عموماً دیکھا یہ گیا ہے کہ جن کی زندگی سود میں اور رشوت میں گزرتی ہیں، اللہ تعالیٰ آخرت سے پہلے پہلے دنیا میں بھی ان کو عبرتناک سزاؤں میں گرفتار کر دیتے۔ اردو کی ایک کتاب ہے ناقابل یقین سچے واقعات، اس میں انہوں نے بہت سے ایسے واقعات لکھے۔ ایک واقعہ اس میں انہوں نے لکھا کہ ایک شخص تھا پولیس کے اندر، وہ باقاعدہ افسر رہا، جب اس کا انتقال ہوا تو یہ وہ شخص تھا جس نے زندگی بھر اپنی رشوت میں گزاری، یہ کوئی معاملہ بغیر رشوت کے نہیں کرتا تھا، جس سے کوئی بات ہو جب تک پیسے نہ دیے جائیں تو یہ معاملے کو طے نہ کرتا، ساری زندگی اس نے رشوت میں گزاری۔ جب اس کا انتقال ہوا اسے قبرستان لے کر گئے، جب دفنانے لگتے تھے قبر میں، ایک قبر تیار کی گئی اور جب اس کی لاش بیچ میں رکھنے لگے تو قبر بالکل ٹیڑھی ہو گئی، لاش بیچ میں نہیں جاتی تھی، بڑا زور لگایا لاش نہ گئی، انہوں نے دوسری جگہ قبر کھودی اور اس پولیس آفیسر کو اس میں دفنانے لگے، پھر قبر ٹیڑھی ہو گئی، لاش بیچ میں نہیں جا رہی تھی، گویا زمین اسے قبول نہیں کر رہی تھی۔ تیسری جگہ قبر کھودی تب بھی ایسا ہوا، چوتھی جگہ تب بھی ہوا، آخر لوگ تنگ آ گئے کہ اتنی قبریں کھود دیں اور یہ ہر دفعہ قبر ٹیڑھی ہو رہی ہے۔ انہوں نے کسی سے پوچھا، کہا یہ اس کی کوئی بدعملی کی سزا ہے، لہٰذا بہتر ہے جس طرح بھی ہے اس کو قبر کے گھڑے میں ڈال دو۔ آخر انہوں نے پھر زبردستی اس کے جسم کو ٹیڑھا کر کے کسی طرح قبر کے گھڑے میں ڈال دیا۔ کہا ہم نے اوپر اینٹیں رکھیں اور واپس لوٹ آئے، آگے کیا ہوا کہا وہ اللہ ہی جانتا۔ تو زندگی اس نے اپنی گزاری تھی رشوت لینے میں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے دنیا میں یہ سزا دے دی۔ اسی کتاب میں انہوں نے ایک واقعہ لکھا کہ ایک شخص بظاہر نیک تھا، سوم و صلات کا بھی پابند تھا، لڑکیوں کی شادیاں بھی کراتا، لوگوں پہ مال بھی خرچ کرتا، لوگوں میں اس کی ایک نیک نامی تھی کہ بڑا سخی آدمی ہے۔ جب اس کا انتقال ہوا تو اس کے جنازے میں شرکت کرنے کے لیے لوگ کافی دور سے آئے، جب اس کا جنازہ ہو گیا اس کو بھی اسی طرح قبرستان لے جایا گیا، جب اس کو دفنانے لگتے تھے تو قبر اوپر سے بند ہو جاتی تھی، نیچے سے کھلی ہے اوپر سے قبر بند ہو جاتی، جسم اندر نہیں جاتا۔ دوسری جگہ کوشش کی، تیسری جگہ کوشش کی، نہ ہوا، آخر کار انہوں نے گھڑا کھود کر کسی طرح جسم کو اندر ڈال دیا۔ کہا جب ہم وہاں سے لوٹنے ہی لگے تھے، اچانک ایک زلزلہ سا ہوا، قبر دھسنے لگی اور دھواں نکلا اور قبر سے ایک آگ نمودار ہو گئی اور ساری قبر جلنے لگ گئی، تو ہم سارے وہاں سے دوڑتے ہوئے نکلے کہیں عذاب کی لپیٹ میں ہم نہ آ جائیں۔ تو ہم کہنے لگے یہ تو بڑا دیندار آدمی تھا، آخر یہ کیوں عذاب قبر میں مبتلا ہے؟ جب اس کے گھر والوں سے، اہل محلہ سے خبر ملی تو کہا یہ وہ تھا جس نے اپنی ماضی کی ساری زندگی رشوت خوری میں گزاری تھی، ساری زندگی رشوت لیتا رہا، رشوت کے ذریعے سے اس نے اپنے کاروبار کیے، رشوت کے ذریعے سے اس نے اپنی جائیدادیں بنائیں، اب آخری عمر میں وہی رشوت کا پیسہ لوگوں پہ خرچ کرتا تھا، تو بھلا حرام کا صدقہ تو اللہ قبول نہیں کرتا، حرام کا مال تو اللہ اپنے راستے میں قبول نہیں کرتا، اب بھلا وہ حرام کا مال خدا کے ہاں کیسے قبول ہوتا؟ تو سوم و صلات کا وہ پڑھنا اللہ کے ہاں کام نہ آیا، اس لیے کہ ماضی کی زندگی اس کی رشوت خوری میں گزری تھی۔ تو بہرحال یہ دو بڑے گناہ ہیں، آج انسان اس سے اپنے آپ کو بچائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، سنن نسائی کی روایت ہے، فرمایا میری امت پہ ایک زمانہ آئے گا یہ لوگ شراب پئیں گے، یسمونہا بغیر اسمہا، اور یہ اس کے نام کو تبدیل کر دیں گے، شراب پئیں گے شراب کا نام بدل دیں گے۔ آج وہی ہو رہا، ہم گناہ کرتے ہیں، گناہوں کے نام ہم نے بدل دیے، آج رشوت کا نام ہے چائے پانی، آج سود کا نام ہے نفع، مجھے پروفٹ ملا ہے، جس کو اللہ فرما رہا ہے کہ اس کے ساتھ میرا اعلان جنگ ہے، مسلمان کہہ رہے مجھے پروفٹ ملا، یہ نفع، گناہوں کے نام ہم نے بدل دیے۔ بھلا شراب کی بوتل پر لبنن خالصن لکھنے سے وہ دودھ تو نہیں بنتا، خنزیر کو بکرا کہنے سے وہ بکرا تو نہیں بنتا، جو چیز اللہ اور اس کے رسول نے حرام کی ہے وہ حرام ہے، اس لیے انسان اپنے لیے ہیلے بہانے بنا کر جب استعمال کرتا ہے تو وہ مال اس کو نصیب نہیں ہوتا۔
ڈاکٹر عبدالغنی فاروق کی کتاب مکافات عمل، اس میں انہوں نے اس طرح کے واقعات لکھے کہ جنہوں نے مال حرام میں زندگی گزاری اللہ نے کیا سزا دی۔ کہا کہ ایک شخص کے ہاں جانا ہوا تو اس گھر کے اندر ایک صحن میں دو بچے کھیل رہے تھے، ایک کی عمر 4 سال، دوسرے کی عمر تقریباً 5 سال، دونوں بچے تھے، کھیلتے ہوئے نظر آئے۔ تو پوچھا یہ بچے کس کے ہیں؟ تو کہا یہ فلاں صاحب کے نواسے ہیں، فلاں صاحب کے یہ دونوں نواسے ہیں۔ اس نے پوچھا وہ فلاں صاحب کہاں ہیں؟ کہا اس کی زندگی تو بڑی غموں اور پریشانیوں میں ہے۔ کہا کیوں غموں میں؟ اللہ نے اس کو نواسوں کی نعمت بھی دی۔ کہا یہ انسان ایسے غم اور تکلیفوں میں اس وجہ سے ہے کہ یہ آدمی سرگودا کے اندر تعلیمی کمیٹی کا سربراہ تھا اور اس نے 3 کروڑ روپے کا غبن کیا تھا، 3 کروڑ روپے کا اس نے غبن کیا تھا۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا، اس کا نوجوان بیٹا تھا، ایک دفعہ وہ جا رہا تھا، ٹریفک حادثے کا شکار ہوا، وہی نوجوان بیٹے کا انتقال ہو گیا۔ اس شخص کی 2 بیٹیاں تھیں اور اس نے اپنے بھائی کے دونوں بیٹوں سے اپنی دونوں بیٹیوں کا نکاح کیا تھا، یعنی اپنے بھتیجوں سے۔ کہا یہ جو 2 بچے ہیں یہ اسی کے بیٹیوں کے بچے ہیں، اس کے نواسے ہیں، لیکن آپس میں ناچاکی ہو گئی تو ان دونوں بھتیجوں نے اس شخص کی دونوں بیٹیوں کو طلاق دے دی۔ تو بیٹیوں کی عمر 21 سے 22 سال کے درمیان میں ہیں۔ اب وہ دونوں بچیاں بھی گھر آ گئیں، 2 ہی بیٹیاں تھیں، وہ بھی گھر لوٹ کر آ گئیں اور یہ نواسے ہیں۔ تو ایک بیٹا حادثے کا شکار ہوا اور وہ دنیا سے چل بسا، دونوں بیٹیاں واپس آ گئیں، باقی ایک بیٹا بچا۔ اس بیٹے کے لیے جو اس نے شادی کی تھی، وہی اپنے بھائی کی بیٹی اس کے لیے یعنی اپنی بھتیجی کا رشتہ کیا تھا۔ تو جب اس نے دیکھا اس کی دونوں بیٹیوں کو انہوں نے طلاق دی، اس نے اپنے بیٹے کو کہا تم بھی اس کی بیٹی کو دو، مجبور کیا، بیٹے نے بھی طلاق دے دی۔ تو گویا بیٹا بھی گھر پہ رہ گیا، بچہ رہ گیا، اس کی بھی گھر والی چلی گئی طلاق، دونوں بیٹیاں بھی لوٹ کر آ گئیں، انہیں بھی طلاق، نوجوان بیٹا حادثے کا شکار ہو گیا، گھر والی بیماریوں میں مبتلا ہو کے چند مہینوں میں دنیا سے چلی گئی، اور پھر یہ آخری عمر میں امراض میں مبتلا ہو گیا۔ زندگی حرام میں گزاری تھی، اللہ نے سزا دے دی۔ انسان نادان ہے، وہ سمجھتا ہے میرے تعلقات ہیں، میں اس کو استعمال کر رہا، میرے ہاتھ میں طاقت ہے، میرے اختیارات آگے تک موجود ہیں، میرے اوپر کون ہاتھ ڈالے گا؟ تیرے اوپر وہ ہاتھ ڈالے گا جس نے تیرے ہاتھوں میں پکڑنے کی طاقت ڈالی، تیرے اوپر وہ ہاتھ ڈالے گا جس ذہن کو استعمال کر کے تو حرام کھاتا تھا، تیرے کو وہ اپنے عذاب میں لے گا جس کو تو نے استعمال کر کے رشوت کا مال لیتا تھا۔ اس رب کی بادشاہت پر تو کوئی زوال نہیں، وہ عادل ہے، عدل پر فیصلہ کرتا، زندگی جیسی ہوتی ہے وہ اسی کے مطابق سزا دیتا۔ ان اللہ لا یظلم الناس شیئا ولکن الناس انفسهم یظلمون، ہم کسی پہ ظلم نہیں کرتے، انسان نادان گناہ کر کر کے اپنے اوپر ظلم کرتا ہے۔ تو یہ معاشرے کے 2 بڑے گناہ جو اس وقت بڑھتے جا رہے ہیں، سود کا گناہ اور رشوت کا گناہ، کہ اتنا بڑا گناہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں الربا 70 حوبن، سود کے 70 درجے ہیں، ایسروہا این کہ ہر رجل امہو، سب سے نچلا درجہ ہے کوئی اپنی ماں کے ساتھ زنا کرے، سود کے 70 درجے، سب سے چھوٹا درجہ کوئی اپنی ماں کے ساتھ زنا کرے۔ آپ نے فرمائی ہے اتنا بڑا گناہ اور اتنی ہولناک وعیدیں سننے کے بعد بھی آج کا نادان مسلمان کہتا ہے کوئی مسئلہ نہیں، اللہ غفور الرحیم ہے، اللہ غفور الرحیم ہے، لیکن ان بطش ربک لشدید، اس کی پکڑ بھی سخت ہے، وہ املی لہم ان قیدی متین بھی ہے۔ وہ اتنے واضح پیغامات قرآن اور حدیث میں دے پھر بھی نادان نہ مانے تو یہ اس کی بدبختی ہے۔ یاد رکھیں، حرام سے پرورش پائی ہوئی اولادیں کبھی فرما بردار نہیں ہوتی، حرام کے مال سے پرورش پانے والی بیوی کبھی بھی انسان کے سکون اور اطمینان کا ذریعہ نہیں بنتی، وہ بد اخلاق ہو جاتی ہے، لا علاج بیماریوں میں مبتلا ہو جاتی ہے، اولاد باپ کے گریبان میں ہاتھ ڈال دیتے ہیں۔ اور ایسا بھی دیکھا جنہوں نے رشوت میں زندگی گزاری، اسی بیٹے نے اپنے باپ کو قتل کر دیا۔ مکافات عمل میں انہوں نے واقعہ لکھا، لاہور میں پیش آیا، لاہور کے روز نامہ پاکستان میں بھی یہ واقعہ چھپا۔ پولیس انسپکٹر تھا، ساری زندگی رشوت میں اس نے گزاری تھی۔ اس شخص کی 2 بیٹیاں اور 1 بیٹا تھا، گھر والی کا انتقال ہو گیا تھا، انتقال کے بعد جب یہ بیٹا جوان ہوا، اب یہ باپ سے مطالبہ کرتا تھا جتنی تیری کمائی ہے مجھے دے دو، باپ نہیں دیتا تھا۔ آخر کار اس بیٹے نے اپنے باپ کے اوپر دعویٰ کر دیا، کہا یہ جو مکان ہے یہ مکان میرا ہے، میرے باپ کا نہیں۔ ان کا آپس میں یہ جھگڑا چلتا رہا،
बाप नाराज होकर अपनी बेटियों के यहाँ चला गया। किसी ने दरमियान में आके इनकी सुलह करा दी बाप बेटे की, तो ये बाप वापस आ गया। उसने कहा नहीं, आपका बेटा आपको कोई तकलीफ नहीं देगा। वालिद अपने बेटे के घर दोबारा आ गया जहाँ बेटे की रिहाइश थी। एक दिन क्या हुआ, बाप सोया हुआ था और वो बेटा राइफल लेकर आया और अपने बाप के सीने पर पूरी ब्रश खाली कर दी। अगले दिन पता चला कि बेटे ने अपने बाप को कत्ल कर दिया। बाप की उम्र 60 साल थी। जिस हराम के माल से उसने बेटे की परवरिश की थी उसमें फरमा बरदारी कहाँ से आएगी, उसमें इताअत गुजारी कहाँ से आएगी, वो वालिदैन की आंखों की ठंडक कहाँ से बनेगा जब उसने रिश्वत के माल पर इसकी परवरिश की होगी। इसलिए याद रखें, रिश्वत का माल, सूद का माल नसीब नहीं होता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुस्नद अहमद की रिवायत है, फरमाया सूद का माल तुम्हें बढ़ता हुआ नज़र आता है लेकिन अंजाम ये होता है कि यह आखिर में ख़त्म हो जाता है। इसीलिए कुरान कहता है यमहकुल्लाहु रिबा व युरबिस सदक़ात, अल्लाह सूद को मिटाता है सदक़ात को बढ़ाता है। अल्लाह फरमा रहे मैं सूद को मिटा देता हूँ, इसलिए सूद का माल ज़्यादा नज़र आता है लेकिन हकीकत में उससे फ़ायदा कोई नहीं होता। तो मैं अर्ज़ कर रहा था, जिन्होंने ज़िंदगी रिश्वत को और हराम में गुजारी अल्लाह ने दुनिया में उनको सज़ाएँ दी। इसी किताब में डॉक्टर अब्दुल गनी फारूक ने एक वाकया लिखा, कहा एक शख्स ने अपनी सारी ज़िंदगी रिश्वत में गुजारी, सरकारी महकमे में काम करता था, जब तक कोई रिश्वत ना दे तो उसका काम आगे नहीं करता, हर जगह हर मामले में रिश्वत लेना उसका काम था। इसने अपनी सारी ज़िंदगी इसी में गुजारी थी। आगे इसने अपने नौकर चाकर वर्कर रखे थे, मामलात सूद और रिश्वत के वो तय करते और फिर वो रिश्वत लाकर इसको दिया करते थे। इस शख्स के दो बेटियां थीं, चार बेटे थे, दो बेटियां थीं, चार बेटे थे इस शख्स के। इसने अपने इस रिश्वत के माल पर अपने लिए एक आलीशान घर बनवाया। अब जब ये बच्चे जवान हो गए तो पहला बेटा 25 साल उम्र हुई तो उसके अपने बिनोई के साथ इख्तलाफ हो गया। अपने बिनोई को कत्ल करने के लिए गया, उसको मालूम था कि इसका इरादा गलत है और उसे खबर कहीं से पहुंची थी, वो अपने साथ हथियार लेके घूमता था। तो ये जैसे बिनोई को कत्ल करने गया उसने उल्टा इसके ऊपर वार कर दी और इसे कत्ल कर दिया। तो इस शख्स का ये पहला बेटा 25 साल की उम्र में ऐन शबाब में दुनिया से चला गया। जो दूसरा बेटा था वो भी अय्याशी की ज़िंदगी गुजारता था। इसकी गाड़ी थी जो इसने रिश्वत के माल से ली थी, वो उस गाड़ी में वो बेटा बैठकर तफरी के लिए लाहौर गया। जब एक पुल पर पहुंचा, अचानक ऐसा हुआ कि गाड़ी के अंदर आग लग गई और आग लगने से वही बेटा उसी गाड़ी में जल के तबाह हो गया, गाड़ी भी ख़त्म हो गई, बेटा भी झुलस गया। तीसरा जो इसका बेटा रहा उसकी VCR की दुकान थी। हराम से जो परवरिश पाते हैं वो आलिम, वो हाफिज और मुत्तकी तो नहीं बनते, वो फिर या VCR की दुकानें चलाते हैं या सिनेमा हॉल चलाते हैं या रिश्वत की दुकानें चलाते हैं या जिस्म फरोशी के अड्डे चलाते हैं। जैसी परवरिश की होती हैं वैसे ही उन्होंने आगे ज़िंदगी गुजारनी होती है। तो तीसरे बेटे के सिनेमा की दुकान थी और वो यहाँ से VCR लेकर और वो उसके से कैसेटें लेकर ले जाता था। तो एक दफ़ा एक जगह एक शख्स को VCR चाहिए था, वहाँ ले जा रहा था, इसके हाथ में था, रास्ते में एक्सीडेंट हो गया, उसका भी इंतकाल हो गया। तीन बेटे इसके मर गए, चौथा बेटा रह गया। अब चौथा बेटा जो था उसने सोचा सिर्फ दो बहनें हैं, इन दो बहनों को कत्ल कर देता हूँ, बाप की जो इतनी कमाई है ये सब मेरे पास आ जाएगी। तो उसने अपनी दोनों बहनों को कत्ल करने का मंसूबा बनाया, दोनों शादीशुदा थी। घर बुलाया तो उनके लिए दावत का इंतज़ाम किया, कहा सिर्फ तुम्हारी दावत है और तुम्हारे बच्चों की, आके रहो। वो घर आए, एक दिन रहे, अगले दिन ये बदबख्त गया और असलहा लेकर आया, अपनी दोनों बहनों को कत्ल कर दिया। दो बहनें भी कत्ल हो गई, तीन उसके बेटे भी गए, दो बेटियां भी गई, अब ये एक रह गया। अब इसने ये सोचा था सारा माल मेरे पास आ जाएगा। अब ये उस माल से अपने लिए एक टावर तामीर कर रहा था, मजदूर इसने लगाए कि दिन दिहाड़े में इसको तामीर करूँगा, और वहाँ पर ये खड़ा हुआ है, सर्वे कर रहा है। इतने में इसका बिनोई, जिसकी बीवी को और इसने जो अपनी बहन को मारा था वो जो उसके बिनोई था, वो आया असलहा लेकर और इस शख्स को उसी के टावर के सामने उसको भी कत्ल कर दिया। चारों बेटे भी मर गए, दोनों बेटियाँ भी मर गई। जब इसकी बीवी को पता चला, बर्दाश्त ना हुआ, हार्ट अटैक हुआ, उसका भी इंतकाल हुआ, पूरा घराना तबाह बर्बाद हो गया। हराम के माल से जिसकी परवरिश होती है वो औलादे नसीब नहीं होती, वो औलादें आँखों की ठंडक नहीं बनती, वो मुल्क और मिल्लत का पासबान और दीन का तर्जुमान नहीं बनती।
وہ انسان کی نیک نامی اور عزت کا ذریعہ نہیں بنتی، بلکہ وہی اولاد انسان کو ذلیل و رسوا کر دیتی ہے۔ جب وہ جوانی کو پہنچتی ہیں وہ ایسے کارنامے ایسے افعال کرتے ہیں کہ ماں باپ چاہتے ہیں زمین پھٹ جائے، ہم اندر چلے جائیں۔ وجہ کیا بنی کہ اس نے اپنی زندگی ایسی گزاری تھی۔ اس لیے میں عرض کر رہا تھا، یہ دو بڑے گناہ ہیں، سود کا گناہ، رشوت کا گناہ۔ شریعت میں ان دونوں گناہوں پر بڑی وعید آئی ہے۔ جنہوں نے زندگی ان گناہوں میں گزاری، آپ ان کا مستقبل دیکھ لو، انہیں سکون نہیں ملتا۔ بنگلہ ہوتا ہے، سکون نہیں ہوتا۔ گاڑی ہوتی ہیں، اطمینان نہیں ہوتی۔ بیوی ہوتی ہیں لیکن اس سے راحت نہیں ملتی۔ اولاد ہوتی ہیں لیکن نافرمان ہوتی ہے۔ جسم موجود ہوتا ہے لیکن لا علاج بیماریوں میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ حرام کے ذریعے سے جو مال کمایا ہوتا ہے وہ سارا مستقبل میں اپنی بیماری کے علاج کرنے پہ لگ جاتا ہے۔ پھر کبھی ایک ہسپتال، کبھی دوسرے ہسپتال، نتیجہ یہ نکلتا ہے حرام کا مال جہاں سے آیا تھا اسی راستے میں لگ جاتا ہے۔ مکافات عمل میں انہوں نے ایک واقعہ لکھا۔ ایک اور شخص تھا جس کی زندگی بھی رشوت میں گزری، ساری زندگی وہ رشوت لیتا رہا، اور ایک سرکاری آفیسر تھا وہ۔ اس شخص کے دو بیٹے اور دو بیٹیاں تھیں۔ جب یہ بچوں کی عمر بڑھی، ایک کی 7 سال، ایک کی 8 سال، بیٹیوں کی عمر بڑھی، تو انہوں نے ایک دن والد سے کہا، آج ہم تفریح کے لیے جاتے ہیں۔ والد نے کہا، ٹھیک ہے، میں تمہیں ساحل سمندر لے کے چلتا ہوں۔ انہوں نے کہا، نہیں، فلاں جگہ جو نہر جا رہی ہے وہاں نہر کا پانی گزرتا ہے اور وہاں ٹانگے کی سواری ہوتی ہے، اس میں بیٹھ کر ہم جائیں گے، ہوا بھی لگے گی، نظارہ بھی ہوگا۔ والد اپنے بچوں کو لے کر چلا گیا۔ یہی 4 بچے تھے، 2 بیٹے اور 2 بیٹیاں۔ والد نے وہاں پر ایک ٹانگے والے کو کہا، اس نے ان کے بچوں کو پیچھے بٹھا دیا اور وہ آگے ٹانگے والا اپنے گھوڑے کو چلا رہا ہے۔ آہستہ آہستہ گھوڑا چلتا چلتا نہر کے کنارے جا رہا ہے۔ تھوڑی دیر آگے پہنچے، اچانک وہ گھوڑا بدک گیا اور بدک کر اس نے اس نہر میں چھلانگ لگا دی۔ اب جو چلانے والا تھا وہ تو تیرنا جانتا تھا، وہ تو نکل آیا، اور اس کے دونوں بیٹے اور دونوں بیٹیاں ڈوب کر 4 جنازے ایک دن میں ایک گھر سے نکل گئے۔ 4 کا انتقال ہو گیا، 2 بچے تھے، 2 بچیاں تھیں، اور 4 کے 4 ایک دن کے اندر 4 کا انتقال ہو گیا۔ پھر جب لاشیں ملی تھیں تو اس کی حالت تبدیل ہو گئی تھیں، پھر اس کے ہوش و حواس نے کام کرنا چھوڑ دیا تھا، اسے کچھ سمجھ نہیں آتا تھا، اپنے کھانے پینے کا پتہ نہیں، رات کی نیند اس سے چلی گئی تھی۔ اس لیے میں ایک بات عرض کر رہا تھا، انسان اللہ کو ناراض کر کے سکون نہیں پا سکتا۔ انسان سمجھتا ہے دولت سے، رشوت سے مال بڑھ جائے گا سکون آئے گا، مال کی کثرت ہو جائے گی سکون نہیں آئے گا۔ سکون آئے گا اس رب کو راضی کرنے میں جس رب نے اس دل کو پیدا کیا ہے۔ اس دل کے اندر جب اس کی محبت آتی ہے تو سکون آتا ہے۔ بسا اوقات انسان نادان سمجھتا ہے میرے پاس قوت اور طاقت ہے، میں جس پہ چاہوں ظلم کروں، کون ہاتھ ڈالے گا، اللہ کیا سزا دیتا ہے۔ میں آخری ایک واقعہ سنا کے بات ختم کرتا ہوں۔ ناقابل یقین سچے واقعات میں انہوں نے ایک واقعہ لکھا۔ ایک پولیس افسر تھا، اس کی بھی زندگی رشوت میں گزری۔ عموماً اس محکمے کے لوگوں میں عدل اور انصاف کم رہا ہے، ان میں ظلم و ستم زیادہ رہتا ہے، اسی لیے ان کی اولادیں بھی فرما بردار نہیں ہوتیں، وہ ملک اور ملت کے پاسبان بھی نہیں ہوتیں، ان میں ہمدردی کا پھر جذبہ بھی نہیں رہتا۔ اس شخص نے اپنے بارے میں خود کہا، اس کے جسم میں درد اٹھتا تھا، یہ ایسا چیختا تھا گویا آسمان پر اس کی چیخیں جا رہی ہوں، بیماریوں میں مبتلا ہو گیا تھا، رات کو اسے نیند نہیں آتی تھی، بیماریاں اس کو ایسی دل کی لگیں، تو اس نے اپنی نوکری سے استعفیٰ دے دیا، گھر میں پڑا رہتا ہر وقت غمگین اور پریشان۔ حالت یہ ہوتی تھی، نہ رات کا اطمینان، نہ دن کا سکون، درد ایسا، گولی کھائے آرام، گولی نہ کھائے گویا جسم کی ہڈیاں ٹوٹ رہی ہیں۔ کسی نے اس سے پوچھا، آپ اس بیماری میں مبتلا ہو، علاج کروایا؟ کہا، کوئی ڈاکٹر نہیں چھوڑا لیکن افاقہ نہیں ہوا۔ کہا، یہ بیماری تجھے لگی کیسے؟ اس نے کہا، مجھے لگی اس طرح، ایک دفعہ میرے تھانے میں ایک کیس آیا اور اس میں ایک بیوہ عورت کے بچے کو کسی نے قتل کیا تھا، اور مجھے پتہ چلا تھا کہ فلاں قاتل ہے، لیکن وہ قاتل آیا، اس نے مجھے بہت سارا رشوت پیسہ دے دیا اور کہا کسی طرح میرا نام نہ آئے۔ اب میں سوچ رہا تھا اس کیس کو کس پہ ڈالوں، تو اس کی بیوہ ماں آئی میرے سامنے، رونے لگی کہ میرے بچے کو بے دردی سے قتل کیا ہے اور تم قاتلوں کو سزا دو۔ تو بجائے یہ کہ میں سزا دیتا، میں نے الٹا وہ معاملہ اس کی ماں پہ ڈال دیا، اور میں نے یہ کیس کیا کہ اس کی ماں معاذ اللہ بدکاری کرتی ہیں اور یہ بچہ اپنی ماں کو روکتا ہے، تو ماں نے غصے میں آ کر اپنے بیٹے کو خود قتل کیا، رپورٹ خود سے تیار کر دی اور معاملہ قاتل پہ ڈالنے کے بجائے اس بیوہ عورت پہ ڈال دیا کہ اس نے اپنے بیٹے کو قتل کیا۔ کہا، وہ معاملہ تو رفع دفع ہو گیا، لیکن اس کے چند دن گزرے کہ مجھے یہ بیماری لگ گئی،
अब मैं रात को सोता हूँ, वही बेवा औरत ख्वाब में आती है, मुझे गरेबान से पकड़ के झंझोड़ती हैं, तूने किस जुर्म की पादाश में मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया, एक मेरा बेटा कत्ल हुआ, दूसरा तूने मुझे जानी और बदकार बनाया, बता खुदा के दरबार में क्या जवाब देगा। का एकदम मुझे झंझोड़ती है, आँख खुल जाती है, नींद इसकी ख़त्म हो गई, सुकून ख़त्म हो गया, औलाद ने साथ छोड़ दिया, आखिर में हर वक्त कहता ए अल्लाह मुझे माफ़ कर, वो औरत मुझे माफ़ करे, लेकिन भला कहाँ माफ़ी थी, इसे मालूम नहीं था वो बेवा औरत फिर कहाँ गई। इसलिए मैंने एक बात अर्ज़ की, सूद और रिश्वत एक बड़े गुनाह है, इंसान इन गुनाहों से अपने आप को बचाए, अल्लाह हम सबको अमल की